Bismillahirrahmanirrahim. It's the last session of the day and session 5 of the training workshop. So, sharing my personal experience, like internationally, I have attended so many conferences, and it's really difficult to attend the session after the lunch. I don't know. Internationally, the trend that is really that's not so responsive as like in the morning. So yes, just natural. So this session that's pertaining to I guess ये वो ज़्यादातर जो है ना ये हनीबी के जो हमारा जो सेशन है that is basics of hygienic behavior, brief scenarios and current position. And it will be presented by our brilliant PhD scholar, Mr. Muhammad Shamshad, and he is doing PhD and he is working on these aspects. And I request him to present his point of view pertaining to hygienic behavior. Walaikum salam. जैसा कि सर ने कहा था कि माइक ऑन जैसा कि सर ने बताया कि एक्चुअली हमारा जो काम है वो हाइजीनिक बिहेवियर के रिलेटेड है कोई जैसे कि सर ने बताया कि एक्चुअली काम जो है वो हाइजीनिक बिहेवियर है हम बहुत सारे लोग जो यहाँ पे बैठे हैं वो मोस्टली या बी कीपर्स हैं या इंटरेस्टेड हैं इस काम में कि वो बी कीपिंग करें लेकिन जो प्रॉब्लम है वो ये है कि हम बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करते हैं लेकिन हमारा जो प्रॉफिट है वो बहुत कम होता है तो मोस्टली जो इन्वेस्टमेंट है वो हमारी केमिकल के ऊपर है हम माइटिसाइड इन्वेस्ट करते हैं और इस तरह की जो प्रोडक्ट हैं इनपुट्स हमारी ज़्यादा होती हैं जिसकी वजह से हमारी जो आउटपुट होती है वो कम होती है और मोस्टली फार्मर्स यही कह रहे होते हैं कि हमें जो है वो बी कीपिंग इतनी को प्रॉफिटेबल नहीं है तो आज का जो मेरा टॉपिक है या आज का जो मेरा लेक्चर है वो इसी के ऊपर है कि हम ऐसी बीज या ऐसी हनी बीज की कॉलोनीज तैयार करें कि जो रेजिस्टेंट हों अगेंस्ट रोवा वाइट और डिफरेंट डिजीजेस के तो वो कैसे कर सकते हैं कौन सा ट्रेड हम यूज़ करें किस तरह हम उनको इम्प्रूव कर सकते हैं तो आइए चलिए हम देखते हैं उसको सबसे पहले तो इंसेक्ट जो है वो कैसे डिजीजेस के अगेंस्ट फाइट करते हैं तो जैसे हमारे अंदर इनेट इम्यूनिटी होती है जब हम पैदा होते हैं तो हमारे पास बाई बर्थ हमारे पास इम्यूनिटी होती है इंसेक्ट्स के पास भी इम्यूनिटी होती है लेकिन उसकी दो टाइप्स हैं एक जो है वो एक्सोस्केलेटन बैरियर होता है दूसरा जो है उनके ब्लड सेल जो है वो इम्यूनिटी जो है वो फाइट करता है अगेंस्ट पैथोजन के जबकि इनके पास जो इनका ड्रॉबैक है वो ये है कि इनके पास एंटीबॉडीज होती है अगेंस्ट स्पेसिफिक एंटीजन जैसे कि ह्यूमन के पास या मैमल्स के पास जैसे एंटीबॉडीज होती हैं अगर वो पैथोजन या एंटीजन हमारी बॉडी के अंदर इन्वेड करता है और कोई भी चीज़ अगर अंदर आती है तो उसको फाइट करने के लिए हमारे पास एंटीबॉडीज होती हैं तो जबकि इंसेक्ट्स के पास स्पेसिफिकली कोई एंटीबॉडीज नहीं होती लेकिन इनके पास तो एक अग्रेसिव बिहेवियर होता है जिसको ये मोस्टली यूज करते हैं और वो है इनका सोशल इम्यूनिटी या सोशल बिहेवियर जब भी कोई पैरासाइट कॉलोनी में इन्वेड करता है तो ये पूरी कॉलोनी उसके अगेंस्ट फाइट करती है तो जिसकी वजह से हम इसको टर्म जो है वो देते हैं सोशल इम्यूनिटी तो सोशल इम्यूनिटी जो है वो वैसे तो डिवाइड की जाती है दो हिस्सों में एक को हम कहते हैं फिजियोलॉजिकल दूसरे को हम कहते हैं बिहेवियरल क्योंकि हमारा जो काम है वो बिहेवियरल पे है तो इसलिए जो सोशल इम्यूनिटी के फैक्टर्स हैं या ये कैटेगरीज हैं हम उनको डील कर रहे हैं बिहेवियरल डिफेंसेस हैं उसमें जो है वो ग्रूमिंग बिहेवियर है अपनी भी जो है वो अपनी जो मेड्स होती हैं उनकी सफाई करती हैं उनकी कॉलोनी उनके एक दूसरे को क्लीनिंग कर रही होती है जबकि दूसरा जो है वो कैटेगरी है हाइजीनिक बिहेवियर जिसको आज मैंने डील करना है या जिसके ऊपर ये लेक्चर है दूसरा है थर्ड जो है वो है रोवा रिमूवल बिहेवियर जिसको हम कहते हैं रोवा सेंसिटिव हाइजीनिक बिहेवियर ये स्पेसिफिकली रोवा के अगेंस्ट यूज करती हैं अब अगर सोशल बिहेवियर और
تو ہائیجینک بیہیویئر اور گرومنگ بیہیویئر میں اگر میں ویڈیو کے ذریعے سے آپ کو ڈفرینس دکھانا چاہوں تو یہ ویڈیو ہے ان کی. تو پہلا جو ہے وہ ہائیجینک بیہیویئر کے اگینسٹ ہے. یہ نیسٹ کی کس طرح کلیننگ کرتی ہیں, اپنے جو لارویز ہوتے ہیں ان کی کس طرح کلیننگ کرتی ہیں. تو یہ سیل کی کلیننگ ایکچولی ہو رہی ہے. اس میں ڈیڈ لاروی کو اٹھائے گی اور اس کے بعد اسے کلین کرے گی. کینابولزم کے ذریعے سے اسے سم ٹائم یہ کھا بھی جاتی ہیں. تو یہ پوری طرح اپنے سیل کو کلین کر رہی ہے ایکچولی اس فیز کے اندر. یہ ابھی یہ لاروی کی ہماری اسٹیج پہ. تو یہ جو ہے یہ ڈیڈ لاروی تھا جو آگے سروائیو نہیں کر سکا کسی بھی فیکٹر کی وجہ سے, کیونکہ سیل کی ایکچولی کلیننگ ہو رہی ہے, سیل کو کلین کیا جا رہا ہے. یہ جبکہ دوسری سائڈ پہ اگر کیو پی ایل کا ڈیڈ ہو جائے, کیٹ لاروی ڈیڈ ہو جائے, تو یہ اس کو کیا کرتی ہیں, انکیپنگ کرتی ہیں. انکیپنگ کر کے اس لاروی کو یا اس کیو پی کو نکال کے اس کو کینابلائز کرتی ہیں. سم ٹائم اسے ریموو کر کے باہر پھینک جاتی ہیں اور سم ٹائم اسے جو ہے وہ خود ہی کھا جاتی ہیں. تو یہ اس میں آپ دیکھیں گے کہ اس کو لاروی کو جو ہے وہ ریموو کیا جائے گا, کمپلیٹلی سیل کو کلین کیا جائے گا. یہ اس سے آگے جو ہے وہ اس لاروی کو یہاں سے ریموو کر دیا جاتا ہے کمپلیٹلی سیل کے اندر سے. تو یہ بہت بڑا بیہیویئر ہے ہنی بیز کا. ان کے لاروی کے اوپر اگر اٹیک کرے, اسپیسیفکلی اگر وائٹس اٹیک کرے یا کوئی ڈیزیز اٹیک کرے, تو ایسی بیز ہماری ہی کالونیز کے اندر ایسی بیز ہوتی ہیں جو ان کی جو ہے وہ کلیننگ کرتی ہیں, جو ہائیجین کو کنٹرول کر رہی ہوتی ہیں. تو دوسری سائڈ پہ جو ہے وہ اسی کے ریلیٹڈ گرومنگ بیہیویئر ہے. اس گرومنگ بیہیویئر کو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر یہ ایکچولی کیا کرتی ہیں. تو جو ان کی میٹس ہوتی ہیں ان کی یہ تھارولی کلیننگ کرتی ہیں, ان کے ونگس کے اوپر, ان کے ابڈومن کے اوپر اور اس کے بعد تھورکس کے اوپر. کہیں پہ بھی اگر کوئی بائٹ اٹیچ ہے تو اس کو ریموو کیا جاتا ہے, اس کو تھرو کیا جاتا ہے. تو آپ دو کہ ان کے جو جاز ہوتے ہیں وہ اتنے اسٹرانگ نہیں ہوتے ایز کمپیئر ٹو جو دوسری سائڈ پہ ہماری جو بیز ہوتی ہیں. تو یہ اس کو چبا نہیں سکتی, چو نہیں کر سکتی, لیکن اسے تھرو کیا جاتا ہے, اسے باہر نکال کے پھینک دیا جاتا ہے. تو یہ ان کا کلیننگ بیہیویئر ہے. some sound. Sound اس کی سونگ بھی ہے کتنے کا ہے؟ 30 سیکنڈ کی ویڈیو. تو یہ جو تھا دونوں ویڈیوز کے اندر یہ ایکچولی آپ کو دکھایا گیا کہ ہائیجینک بیہیویئر کیا ہوتا ہے. جیسے کہ اس کی دو کیٹیگریز ہیں, بیہیویئرل ڈیفینسز کی یا ڈیفینس کی. تو اب ہم چلتے ہیں ہائیجینک بیہیویئر پہ. تو ایکچولی ہائیجینک بیہیویئر جس کو ہم کہتے ہیں وہ آپ بیز کے اندر یہ ابلٹی ہے کہ وہ کسی بھی ڈیزیز کو سپریٹ ہونے سے پہلے اس کو ریموو کر دیتی ہیں. اس پیتھوجن کو جو انفیسٹڈ لاروی ہوتا ہے یا انفیکٹڈ لاروی ہوتا ہے اس کو کالونی سے ریموو کر دیا جاتا ہے تاکہ وہ باقی جو میٹس ہیں ان کو یا کالونی میٹس ہیں ان کو انفیکٹ نہ کر سکے, اس کو انفیکٹ نہ کر سکے. تو اس کے اندر کون کون سے اسٹیپس انوالو ہیں ہائیجینک بیہیویئر کے اندر, ہنی بیز کون کون سے اسٹیپ فالو کرتی ہے. تو سب سے پہلے تو ہنی بیز جو ہے وہ ریگولرلی اپنے سیلس کو, کیٹ سیل کو انویسٹیگیٹ کرتی رہتی ہے, انویسٹ کرتی رہتی ہے, دیکھتی رہتی ہے کہ
یہاں پہ کوئی لاروی بیڈ تو نہیں ہے. فیرمونز کے ذریعے سے یا اسمیل کے ذریعے سے اس کو ڈیٹیکٹ کیا جاتا ہے, پھر اس کو جو ہے وہ ان کیپ کیا جاتا ہے. تو ان کیپ سیل کو آپ جو ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں, آپ بھی آبزرو کر سکتے ہیں, ان کے سینٹر میں ان کا بلیک ایک ڈاٹ ہوتا ہے, وہاں پہ ایکس جو ہے وہ بار بار ان سیلس کو اوپن کیا جاتا ہے, بار بار کیپ کیا جاتا ہے, تو جس کی وجہ سے وہاں پہ سیل جو ایکس کی تھک لیئر ہو جاتی ہے. وہ ویسے یہ جو سینٹر میں ایف جو لکھا ہوا ہے یہاں پہ, تو یہاں پہ آپ سینٹر میں دیکھیں گے تو بلیک سائڈ میں آپ کو ڈاٹ نظر آئے گا, جس کی وجہ سے وہ ایکچولی تھک بیکس کی لیئر ہے, جس کی وجہ سے وہ بلیک ہوا ہے. تو اگر وہ لاروی بیڈ ہے یا انفیسٹڈ ہے بروا وائٹ کے اگینسٹ یا کسی بھی چیز جو پیتھوجن ہے اس کی وجہ سے, تو اس کو ریموو کر دیا جاتا ہے, ادروائز دوبارہ پھر اس کو ریکیپ کر دیا جاتا ہے. اب یہ بروا جو ہائیجینک بیہیویئر ہے, میرا کام تو اسپیسیفکلی ہائیجینک بیہیویئر اگینسٹ بروا وائٹ ہے, لیکن یہ بروا وائٹ کے اگینسٹ ہی اسپیسیفکلی نہیں ہے. یہ بہت ساری ایسی ڈیزیزز ہیں جو پرابلم کاز کرتی ہیں بی کیپنگ میں, ان کے اگینسٹ بھی یوز کی جاتی ہے. اور دنیا میں 5 امریکن اسٹیٹس ہیں, ایک منیسوٹا اسٹیٹ ہے اور ایک جو فلوریڈا اسٹیٹ, وہاں بھی یوز کی جاتی ہیں. اور ہنی بیز کی کچھ اسٹرینس ہیں انہوں نے ڈیولپ کی ہیں, اور وہ جو ہے وہ ان 4 ڈیزیزز کے اگینسٹ یوز کی جاتی ہیں. فار ایگزامپل ایک چاک بروڈ ہے, دوسری امریکن فور بروڈ ہے, تیسری جو ہے وہ یورپین فوڈ بروڈ ہے, اور تیسری ڈیفارم ونگ وائرس ہے. تو ان کے اگینسٹ یہ ہائیلی ریزسٹنٹ اسٹرین ڈیولپ کی جا سکتی ہیں. ہم ہائیجینک بیہیویئر کے تھرو اس کو کر سکتے ہیں. تو ہائیجینک بیہیویئر جو ہے وہ ان ڈیزیزز کے اگینسٹ تو اسپیسیفکلی کرتا ہی ہے, ڈیفینس کرتا ہی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بروا وائٹ کے اگینسٹ بھی ریزسٹنس پیدا کرتا ہے. تو ہائیجینک بیز, اگر کوئی آپ کو کہتا ہے کہ یہ بیز جو ہیں وہ ہائیجینک بیز ہیں, تو وہ نہ صرف اسپیسیفکلی ڈیزیزز کے اگینسٹ ریزسٹنٹ ہوں گی, بلکہ بروا وائٹ کے اگینسٹ بھی وہ ہائیلی ریزسٹنٹ ہوں گی. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ بروا وائٹ کے اگینسٹ ریزسٹنٹ اسپین ڈیولپ کرنے کے لیے میں ہائیجینک بیہیویئر پہ کام کر رہا ہوں, اور ہائیجینک بیہیویئر یا ہائیجینک بیز کو ڈیولپ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. تو اس کے لیے وہ کرتی کیا ہے اسپیسیفکلی, اس کے اگر اسٹیپس کو ہم دیکھیں تو پہلے اسٹیپ میں وہ کیا کرتے ہیں کہ مائٹ کو ڈیٹیکٹ کرتی ہیں. کیٹ سیل کے اندر مائٹ کو ڈیٹیکٹ کرتی ہیں, ڈیٹیکٹ کرنے کے بعد ان مائٹس کو وہاں سے ریموو کرنے کی کوشش کرتی ہیں یا ریموو کرتی ہیں. تو اگر تو انفیسٹیشن زیادہ لیول کی, ہائی لیول کی ہے, تو پھر وہ لاروی کو ہی ریموو کر دیتی ہیں تاکہ انفیسٹیشن زیادہ سیل کے اندر پھیل نہ سکے یا پھیلے. اس کے بعد میتھڈس کون کون سے ہیں جن کے ذریعے سے ہم ہائیجینک بیہیویئر کو ٹیسٹ کر سکتے ہیں ہنی بیز کالونیز کے اندر. تو سب سے پہلا میتھڈ, اور یہ ایزی سا میتھڈ ہے, اگر آپ اپنی کالونیز کے اندر بھی انویسٹیگیٹ کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ آپ لوگ بھی موسٹلی بی کیپرز بیٹھے ہیں, تو اگر آپ خود بھی یہ چاہتے ہیں کہ آپ اپنی کالونیز کو انویسٹیگیٹ کریں کہ آپ کی کالونیز ساری سسیپٹیبل ہیں یا ساری ریزسٹنٹ ہیں, یا ان کے اندر ورائٹی ہے, ریزسٹنٹ بھی ہیں اور سسیپٹیبل بھی ہیں, تو اس کے ایزی سے اسٹیپ ہیں. کوئی آپ کو کوئی بڑی جو ٹیکنیک بھی چاہیے ہوتی ہے, ہاں اس کی جو فردر آگے ڈویژن ہے اس کے لیے آپ کو ٹیکنیک چاہیے ہوگی. تو انویسٹیگیٹ آپ کیسے کر سکتے ہیں کہ اس کے 2 میتھڈ ہیں, ایک فریز کل میتھڈ ہے اور دوسرا جو ہے وہ پن کل میتھڈ ہوتا ہے. موسٹلی آپ نے کرنا یہ ہوتا ہے کہ لارویز کو کل کرنا ہوتا ہے, دوبارہ پھر سیل کو ریکیپ کرنا ہوتا ہے اگر تو آپ پن کل کر رہے ہیں. تو اگر آپ فریز کل کر رہے ہیں تو اس کی دوبارہ ریکیپنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. تو فریز کل جو ہے اس کو پھر آگے فردر 2 حصوں میں ڈیوائڈ کیا جاتا ہے. ایک جو ہے وہ فریز کل روٹ ایس سے ہے اور دوسرا لیکوڈ نائٹروجن ایس سے ہے. ایک جو ہم کٹ کر کے ریموو کر کے فریزر میں رکھ دیتے ہیں, اور کرتے کیا ہیں اس کے لیے جو اسپیسیفکلی یا اسپیسیفک میتھڈ ہے اس کے اندر ہم کرتے کیا ہیں کہ ہم کوئی بھی فریم کسی بھی کمپنی کا اگر ہائیجینک بیہیویئر ٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہم کرتے کیا ہیں کہ اس کے روٹ والے فریم جہاں پہ پیک 100 سیل ہوں, ایسا ایریا سلیکٹ کرتے ہیں جہاں پہ منیمم 100 سیل پیک ہوں, تاکہ منیمم جو ہے وہ اس کے اندر ان کیپنگ سیل کی کیپیسٹی ہو یا ان کیپڈ سیل. اس کے بعد اس کو مارک کر لیا جاتا ہے. مارک کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ لینتھ وائز آپ 16 سیل سلیکٹ کرتے ہیں, اور جبکہ ویڈتھ وائز اس کو 5 سیل سلیکٹ کیے جاتے ہیں. تو یہ 105 سیل بنتے ہیں کاؤنٹ میں. تو 5 سیل ایکسٹرا اس لیے رکھے جاتے ہیں کہ مائٹ بھی ایک آدھ سیل جو ہے اوپر نیچے ڈیمیج ہو جائے, یا کوئی ایمپٹی سیل ہو یا کھلا ہوا سیل ہو, تو اس کو بھی کاؤنٹ میں سے نکالا جا سکتا ہے. اس کے بعد کیا کیا جاتا ہے, اس ایریا کو کٹ کیا جاتا ہے. کٹ کرنے کے بعد اسے فریزر میں رکھ دیا جاتا ہے -20 ڈگری سینٹی گریڈ پہ. آفٹر 24 آورس آپ اسی پیچ کو یا اس ایریا کو دوبارہ پھر اس کے اندر جا کے لگا دیتے ہیں اسی فریم کے اندر.
उस फ्रेम के अंदर लगाने के बाद आप नेक्स्ट फर्दर 24 आवर्स के बाद जाते हैं और जाके उसकी जो है वो डाटा लेते हैं अबाउट रिमूवल ऑफ ब्रूड सेल, कितने लार्वी जो है वो उन्होंने रिमूव कर दिए हैं। क्योंकि मैंने आपको बताया है कि एक्चुअली हाइजेनिक बिहेवियर क्या है कि आपकी कॉलोनीज के अंदर अगर कोई लार्वी डेड है या कोई ऑर्गेनिज्म डेड है उनका, तो उसको कितना जल्दी रिमूव करती है ताकि कॉलोनी के अंदर डिजीज ना फैले, प्रॉब्लम ना हो। तो अगर तो वो 24 आवर्स के अंदर रिमूव कर देती है तो यकीन मानिए कि आपकी कॉलोनी जो है वो हाईली हाइजेनिक है और उन्हीं में से आप अपनी कॉलोनीज को आगे बढ़ाने की कोशिश करें। लेकिन अगर दूसरा स्टेप ये है कि अगर आप नेक्स्ट डे टाइम और 48 आवर्स के बाद डाटा लें, तो अगर वो 48 आवर्स के अंदर भी इनको रिमूव कर देती हैं तो फिर भी ओके है, आप इन कॉलोनीज को आगे बढ़ा सकते हैं, आप इनको डिवाइड कर सकते हैं। और जैसे कि आप ये भी जानते हैं कि एक्चुअली आपके पास क्वीन होती है जो पूरे डब्बे को ओन करती है और पूरे डब्बे की मदर कहलाती है। तो आप उन डब्बों से या उन बॉक्सेस से क्वीन या क्वीन को लें जिन डब्बों के हाइजेनिक बिहेवियर जो है वो रेजिस्टेंट लेवल ज़्यादा हो, ताकि आपकी जो केमिकल की इन्वेस्टमेंट है वो मिनिमम की जा सके या मिनिमम हो। अब जो नेक्स्ट स्टेप है वो है लिक्विड नाइट्रोजन का। ये तो है वो जिसमें आप फ्रीजर के अंदर रखते हैं, जबकि नेक्स्ट स्टेप जो है वो है लिक्विड नाइट्रोजन का। इसके अंदर आप वही मेथड है, आप ऐसा सिलेंडर यूज करते हैं जिसकी विड्थ जो है वो राउंड अबाउट 3 इंचेस हो डायमीटर के अंदर हो, उसको प्रेस कर देते हैं, इतना प्रेस करते हैं कि जो आपने एक्चुअली जो लगाई थी शीट लगाई थी, प्लास्टिक शीट या वेट शीट लगाई थी सेंटर में, वहाँ तक वो प्रेस हो जाए। प्रेस होने के बाद आप उसके अंदर लिक्विड नाइट्रोजन जो है वो डाल देते हैं, वो राउंड अबाउट 300 मिलीलीटर होती है। तो वो एवेपोरेट होने तक वो आप ये समझ लें 8 से 10 मिनट लेती है। 8-10 मिनट के बाद उसको थोड़ा टाइम दें ताकि वो कूल हो। कूल होने के बाद उसको आप उस जो सिलेंडर है उसको रिमूव करें, ईजी करके रिमूव करें और उसको थोड़ा सा रोटेट करें, क्योंकि आप एकदम से निकालेंगे तो वो एकदम फ्रीज हुई हुई होती है और वो पूरा आपका जो वैक्स का एरिया है वो सारे का सारा आपके उसके साथ आने का खतरा होता है। तो इसलिए आप उसको थोड़ा सा रोटेट करें, रोटेट करने के बाद उसको बाहर रिमूव कर लें, तो उस फ्रेम को भी दोबारा फिर आप उसके अंदर लगा दें। हाँ, इसमें और उसमें जो पीछे वाला फ्रीज स्किल मेथड है और लिक्विड नाइट्रोजन मेथड है, इसमें डिफरेंस ये है कि ये काम आपका 10 to 20 मिनट्स के अंदर कंप्लीट हो गया और आपने फ्रेम दोबारा फिर कॉलोनी के अंदर रख दी। जबकि फ्रीज स्किल मेथड में आप क्या करते हैं कि एक दिन काटते हैं, फ्रीजर में रखते हैं, अगले दिन वापस रखते हैं, फिर उसके बाद आपका डाटा स्टार्ट होता है। इस मेथड में आप क्या करते हैं, आपने एकदम से उसके ऊपर 10 to 20 मिनट्स में ये सारा मेथड कंप्लीट किया, फ्रेम उसके अंदर रख दिया, बॉक्स के अंदर रख दिया, उसके बाद फ्रेम को रिमूव किया। नेक्स्ट 24 आवर्स बाद जब आप आए फ्रेम को रिमूव किया और नंबर ऑफ सेल्स जो रिमूव हुए थे, डेड रूट जो रिमूव हुआ था उसको काउंट कर लेते हैं और उसकी परसेंटेज निकाल देते हैं। तो उसके ज़रिए से आपको पता चल जाता है कि इसके अंदर क्या परसेंटेज है और आपकी बीज का जो हाइजेनिक बिहेवियर है वो किस लेवल पे है। अच्छा, ये दोनों पिक्टोरियल मेथड हैं या पिक्चर्स के ज़रिए से आइडेंटिफाई किया गया है, मेथड्स को ड्रा किया गया है कि आप हाइजेनिक बिहेवियर किस तरह टेस्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो आप उस एरिया को कट करते हैं, फ्रीजर के अंदर रखते हैं, फिर दोबारा उसको इम्प्लांट करते हैं। जबकि नीचे वाला जो है वो लिक्विड नाइट्रोजन है, आप सिलेंडर को प्रेस करते हैं, लिक्विड नाइट्रोजन प्योर करते हैं, उसके बाद जो है वो उसको सिलेंडर को रिमूव किया और फ्रेम को दोबारा फिर अगेन लगा दिया। जबकि नीचे वाला मेथड जो थर्ड लाइन है उसके अंदर इन दोनों फ्रेम्स को बॉक्सेस के अंदर रखा जाता है। रखने के बाद आप इसको रिमूव करते हैं, 24 आवर्स का डाटा और 48 आवर्स का डाटा लिया गया है और दोनों साइड पे इंडिकेट किया गया है कि कौन सी कॉलोनी जो है वो हाइजेनिक हैं, जिनमें 100% या राउंड अबाउट 100% सेल जो है वो क्लीन किए गए। जबकि दूसरी साइड पे ऐसे फ्रेम है जिसका आप ये समझ लें कि राउंड अबाउट 70 या 50% to 60% सेल जो है वो अभी भी कैप्ड सेल हैं। तो ये कॉलोनी जो है वो नॉन हाइजेनिक कॉलोनी है। इसके ज़रिए से आप अपनी कॉलोनीज को टेस्ट कर सकते हैं। जबकि थर्ड मेथड जो है, अगर आप ये दोनों नहीं करना चाहते या नहीं कर सकते या पॉसिबल नहीं है आपके साथ, तो आप ये काम कर सकते हैं पिन के ब्रूड एसिड जो इंसेक्ट पिन होती है या कॉमन पिन भी जो होती है उसके ज़रिए से आप 100 सेल्स को पंचर करें, उसके ज़रिए से लार्वी जो है वो डेड हो जाते हैं, मर जाते हैं। काउंट करके एरिया को मार्क कर लें, एरिया को मार्क करने के बाद आप उस फ्रेम को दोबारा फिर जो है वो बॉक्स के अंदर लगा दें। आफ्टर 24 आवर्स आप उसी तरीके से डाटा ले लें और सेल को काउंट कर लें कि
اتنے سیل جو ہیں وہ ریموو کیے گئے ہیں. تو یہ میتھڈ جو ہے یہ کمپیریٹیولی ایزی ہے, لیکن اس میتھڈ پہ زیادہ تر بلیو نہیں کیا جاتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ سیل کو پنکچر کرتے ہیں تو فیرامونس ڈائریکٹلی باہر آنا اسٹارٹ ہو جاتے ہیں. تو اس کے اندر ہائیجینک اور نان ہائیجینک بیز جو ہیں وہ دونوں جو ہیں وہ ایک جو ہے وہ بیہیویئر شو کرواتی ہیں. سم ٹائم نان ہائیجینک بیز بھی ہائیجینک بیہیویئر شو کرواتی ہیں. تو اس لیے اس پہ زیادہ بلیو نہیں کیا جا سکتا, لیکن اس کے ذریعے سے آپ بیز کو ٹیسٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہ ہے آپ کے پاس جو تھنک انکلوڈ ایسے کے ذریعے سے اگر آپ ٹیسٹ کرتے ہیں, ایریاز آپ نے 2 مارک کیے, اسپیسیفائی کیے. ایک ایریا جو ہے وہ آپ کنٹرول کے طور پہ یوز کرتے ہیں کہ یہ ایریا جو ہے یہ کنٹرول ہے, اس کے اندر میں نے پیننگ نہیں کی, جبکہ دوسرا ایریا جو ہے وہ اس کے اندر آپ پیننگ کر دیتے ہیں. تو آپ اس کے بعد جو ہے وہ جب روٹ کو ریموو کیا جاتا ہے تو آپ پرسنٹیج کیلکولیٹ کر لیتے ہیں کہ اس ایریا کے اندر کتنے روٹ سیل جو ہے وہ ریموو ہوئے ہیں. اب لاسٹ پہ ہے کہ ہم نے ہائیجینک بیہیویئر کو ٹیسٹ کیا یا ہائیجینک بیہیویئر کو دیکھا. تو وہ بیہیویئر تھا جس کے اندر ہنی بیز ڈیزیز کے اگینسٹ بھی اور وروبا کے اگینسٹ بھی اسپیسیفکلی شو کرتی ہیں. لیکن یہ جو وروبا ریموول بیہیویئر ہے یا وروبا سینسٹیو ہائیجینک ٹریٹ ہے, یہ اسپیسیفکلی ہے ہی وروبا کے اگینسٹ. یہ جو بیز شو کرواتی ہیں, ان بیز کو ہم وروبا سینسٹیو ہائیجینک بیز بھی کہتے ہیں, اور دنیا میں ان کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے. اسپیسیفکلی آسٹریلیا, امریکہ اور یہ جو کنٹریز ہیں یہ ان پہ کام کر رہے ہیں اور یہ انہوں نے اسٹرین بھی ڈیولپ کی ہیں. اب اس کے اندر کیا جاتا ہے کہ آپ شوگر رول میتھڈ کے ذریعے سے برومائڈ کو کلیکٹ کریں. کلیکٹ کرنے کے بعد ان برومائڈ کو ان جو سیلز ہیں, پیکڈ سیل ہیں, ایک پیچ کو یا ایریا کو 100 سیل کو مارک کریں. مارک کرنے کے بعد ان کے اندر یہ انسرٹ کریں. انسرٹ کرنے کے بعد آپ ویکس, میلٹڈ ویکس کو لیں اور ان سیلز کو دوبارہ پھر ری کیپ کر دیں. ری کیپ کرنے کے بعد ان فریمز کو دوبارہ پھر اسی باکس کے اندر لگا دیں. آفٹر 10 days 8 to 10 days آپ دوبارہ پھر واپس آئیں اور اس ایریا کے اندر وہ جو ایریا آپ نے سلیکٹ کیا ہے اس ایریا کو دوبارہ پھر اوپن کریں. اوپن کرنے کے بعد وہاں سے چیک کریں کہ اگر برومائڈ جو ہے اس کی انفیسٹیشن پھیلی ہے اور اس کا نمبر جو ہے وہ انکریز کیا ہے تو آپ کی بیز جو ہے وہ بروا کے اگینسٹ اسپیسیفکلی ریزسٹنٹ نہیں. لیکن اگر برومائڈ جو ہے وہ وہاں پہ آپ کو نہیں ملتی یا اس کا نمبر جو ہے وہ ڈکریز کر کے ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی بیز جو ہے وہ بروا کے اگینسٹ بھی اسپیسیفکلی ریزسٹنٹ ہے. اب ہم نے ابھی تک تو یہ دیکھا ہے کہ ہائیجینک بیہیویئر کیا ہوتا ہے. پھر اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کی کوئی امپورٹنس بھی ہے. تو اس کی امپورٹنس یہ ہے کہ اٹ از ایکچولی ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ٹو لیول آف ریزسٹنس ان ہنی بیز. یہ ہائیجینک بیہیویئر جتنا زیادہ اچھا ہوگا اور جتنا زیادہ ہوگا اتنی ہی زیادہ ریزسٹنس لیول ہوگا ہنی بیز کے اندر اگینسٹ برومائڈ, اگینسٹ پیتھوجن ڈیزیزز. تو اس میں سے اور یہ جو ہمارے لیے سب سے اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ کوئی فینوٹیپک ٹریڈ نہیں ہے, یہ انوائرمنٹل انفلوئنس ٹریڈ نہیں ہے, یہ جینیٹیکلی کنٹرول ٹریڈ ہے. اس کے پیچھے جین ہیں جو اس کو کنٹرول کرتے ہیں اور ان جینز کو ہم جو ہے وہ ملٹی پلائی کروا سکتے ہیں بائی سلیکٹنگ اسپیسیفک کوئنز یا اسپیسیفک باکسز. اچھا, اس کے بعد جو ہے وہ یو ایس اے نے ایسی اسٹرین ڈیولپ کی ہیں جو اسپیسیفکلی برومائڈ کے اگینسٹ ہائیلی ریزسٹنٹ ہیں. ان میں جو ڈیولپ اسٹرینز ہیں ان میں سے ایک جو ہے وہ رشین ہائیبرڈ لائنز ہیں یا رشین ہائیبرڈ بیز ہیں. اس کے بعد بروا سینسٹیو ہائیجینک بیز ہیں اور لاسٹ پہ منیسوٹا ہائیجینک لائنز ہیں. اب بروا سینسٹیو اٹیلین بیز آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ ایک کوئین بی جو بروا سینسٹیو ریزسٹنٹ ہے اس کی پرائس کیا ہے اور وہ کتنے کی سیل ہو سکتی ہے. تو راؤنڈ اباؤٹ آپ یہ دیکھ لیں کہ اگر آپ 100 ایک کمپنی ہے جو سیل کرتی ہے اس کا نام ہے دا پولینیٹرز. دا پولینیٹر جو کمپنی ہے وہ امریکن کمپنی ہے اور وہ سیل کرتی ہے. اگر آپ ان سے 100+ کوئنز لیں تو آپ کو ایک کوئن جو ہے وہ $33 کی ملے گی. آپ یہ دیکھ لیں کہ کتنی یہ پرائس اس کی ہے اور کتنی یہ مہنگی ہے اور کتنی آپ اس سے پروفٹ لے سکتے ہیں اگر آپ ہائیجینک بیز تیار کرتے ہیں یا ہائیجینک بیز جو ہے وہ ہائیجینک کوئنز تیار کرتے ہیں. تو یہ دو جو ہیں وہ میں نے سائڈوں پہ لگائی ہیں. ایک رشین ہائیبرڈ بیز ہے, کوئن بی ہے, اس کی جو پرائس ہے وہ $41 ہے. جبکہ دوسری سائڈ پہ جو میڈجٹ کوئن ہے یہ ایکچولی منیسوٹا ہائیجینک لائنز کی ہے تو یہ راؤنڈ اباؤٹ $9 کی ہے. تو ان کی پرائس
जो है वो ये ठीक ठाक एक्सटेंसिव हैं जो हाइजेनिक बीज हैं। उसके बाद है अब क्वेश्चन है कि ये सारा काम तो जो है वो पूरी दुनिया में हो रहा है। अब हम क्या कर रहे हैं एक्चुअली, तो इसके रिलेटेड एक्चुअली हमारा जो काम है वो डिवाइड किया गया है इंटू 3 कैटेगरी। पहले कैटेगरी में या पहले स्टेप में हम क्या कर रहे हैं, हम हनी बीज को टेस्ट कर रहे हैं। हम फील्ड में जाते हैं, हम खुद भी रिक्वेस्ट करते हैं फार्मर्स को, और सम टाइम फार्मर्स हमारे साथ कॉन्टैक्ट भी करते हैं कि आप आएँ और हमारी जो कॉलोनीज़ हैं उनको टेस्ट करें और हमें बताएं कि हमारी कॉलोनीज जो हैं वो रेजिस्टेंट हैं और या ससेप्टेबल हैं, और अगर रेजिस्टेंट हैं कौन सी कॉलोनीज रेजिस्टेंट हैं, और फिर उन कॉलोनीज को हम आगे ताकि उनकी तादाद को या उनकी काउंट को आगे बढ़ाया जा सके। इसको हम जो है वो प्रमोट इसलिए करते हैं क्योंकि इसके अंदर अगर आपने इस पूरी कॉलोनी को कंट्रोल करना है, उस पूरी कॉलोनी का खर्चा इनपुट कम करनी है, आप सिर्फ एक क्वीन पे इन्वेस्ट करें। आप एक क्वीन वहाँ से लें, उस डब्बे से या उस बॉक्स से लें जिसके अंदर रेजिस्टेंस लेवल जो है वो हाई है, तो आपका पूरा बॉक्स जो है वो रेजिस्टेंट होगा। क्योंकि हम ये बात जानते हैं कि एक्चुअली क्वीन जो है वो मदर है पूरे बॉक्स की, तो क्वीन आपके पास अच्छी होगी, एगलिंग उसकी ज़्यादा होगी, उसके अंदर रेजिस्टेंस लेवल ज़्यादा होगा, तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है कि आप केमिकल इन्वेस्ट करें, या आपका कम अज़ कम जो खर्चा है या इन्वेस्टमेंट है वो मिनिमम की जा सकती है, अगर ज़ीरो नहीं की जा सकती तो। उसके बाद जो है हम क्या कर रहे हैं, ग्रोवर सेंसिटिव हाइजेनिक ट्रेड डेवलप कर रहे हैं, और लास्ट पे मॉलिक्यूलर कैरेक्टराइजेशन कर रहे हैं या मॉलिक्यूलर आइडेंटिफिकेशन करते हैं कि आपके पास जो आपका बॉक्स रेजिस्टेंस शो करवा रहा है क्या वो एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंस करैक्टर है या फिर वो उनके जीन के अंदर ये करैक्टर है। जब हमें ये आइडेंटिफिकेशन हो जाती है कि वो जीन के अंदर वो करैक्टर पाया जाता है, ये जीन के अंदर है, तो फिर लास्ट स्टेप जो है वो है आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन की। हम उसी बॉक्स से क्वीन भी सिलेक्ट करते हैं और उसी बॉक्स से ड्रोन भी सिलेक्ट करते हैं, क्योंकि दोनों के अंदर रेजिस्टेंस लेवल हाई होता है, तो हम उनकी आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन करवाते हैं। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन करवाने के बाद हम जो क्वीन्स हैं उन्हीं से वो बॉक्स मल्टीप्लाई करवाते हैं या बॉक्स बनवाते हैं। उसके बाद वो परसेंटेज जिसकी बार बार मैं बात कर रहा हूँ कि इतनी परसेंटेज होनी चाहिए, तो आप उसको डिक्लेयर कर सकते हैं कि आपका बॉक्स जो है वो हाइजेनिक बॉक्स है, और इतनी परसेंटेज होनी चाहिए वो, तो आप ये कह सकते हैं कि आपका बॉक्स जो है वो नॉन हाइजेनिक है। तो हाइजेनिक कॉलोनीज जो रिमूवल रेट है उनका वो इक्वल और मोर देन 95% अगर वो रिमूवल रेट है तो आप उनको हाइजेनिक बीज कह सकते हैं या हाइजेनिक बॉक्स कह सकते हैं। जबकि ऐसी कॉलोनीज जिनका रिमूवल रेट 94% 94 टू या 71 टू 94% है, आप उनको मॉडरेटली हाइजेनिक कहते हैं। जबकि लेस देन 70% जो है वो अगर कॉलोनीज शो कर रही हैं रिमूवल रेट, आपने 100 सेल लगाए उनमें से 70 जो है वो उन्होंने रिमूव किए, तो इसका मतलब है कि आपकी कॉलोनी जो है वो नॉन हाइजेनिक है। तो आप उसको अगर मार भी सकते, किल नहीं कर सकते, तो आप उस कॉलोनी से क्वीन ना लें, क्वीन ऐसी कॉलोनी से लें जिनका हाइजेनिक बिहेवियर जो है वो 95% प्लस है। उससे क्या होगा कि आपकी कॉलोनी जो फर्दर कॉलोनी होगी वो रेजिस्टेंट होगी। थैंक यू सो मच। अगर आप में से किसी का क्वेश्चन हो तो पूछ। हाइजेनिक बीज उसके वो किस तरह से इफेक्ट होता है? अच्छा, मैंने ये बात बताई थी आपको कि जो एक्चुअली तो आपने किया क्या है कि अगर कोई सामने लार्वी रखी है तो फिर तो वो दोनों डिटेक्ट कर लेती हैं। मैंने पिनिंग मेथड में ये आपको बात बताई थी कि अगर आप पिन करते हैं तो उसका ड्रॉबैक जो है या डिसएडवांटेज ये है कि आपके पास दोनों कॉलोनीज हैं, हाइजेनिक भी और नॉन हाइजेनिक भी, तो आप दोनों में पिनिंग करते हैं तो दोनों रिमूव कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि रिसेप्टर्स दोनों के पास हैं। आपने ये देखना है कि फाइन रिसेप्टर्स किसके पास हैं, सबसे अच्छे रिसेप्टर्स किसके पास हैं जो जल्दी डिटेक्ट करेंगे और जल्दी इन्फेस्टेशन को कंट्रोल करेंगे, ठीक है। तो रिसेप्टर्स तो दोनों के पास हैं, डिटेक्ट भी दोनों कर लेते हैं, लेकिन वो जो कैट सेल के अंदर डिटेक्ट कर लेती हैं डेड ब्रूड को, हमें वो बीज चाहिए, ठीक है। वो हम किस तरह से आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कौन से फाइन रिसेप्टर? उसी के लिए हाइजेनिक बिहेवियर जो है वो रखा जाए, हाइजेनिक बिहेवियर, और उसके बाद मॉलिक्यूलर टेस्ट रखेंगे। हमारे पास जो है वो प्राइमर्स हैं, हम उसके ज़रिए से टेस्ट करते हैं। उसके बाद जब वो आइडेंटिफिकेशन हो जाती है, मॉलिक्यूलर कैरेक्टराइजेशन के बाद जब आइडेंटिफिकेशन हो जाती है कि यही वो बॉक्स है जिनके पास ये जीन है, तो फिर हम डिक्लेयर करते हैं कि ये जो है वो हमारी हाइजेनिक बीज है। जो फार्मर्स को ये भी कंसर्न होता है कि जो कास्ट इफेक्टिव है, इसमें काफ़ी
کم کاسٹ اور انوائرمنٹ اور افیکٹونیس اس کی زیادہ ہو، اس حوالے سے ہم پوچھنا چاہتے ہیں. دونوں بات وہ فریج والا زیادہ میرے خیال میں کاسٹ کے لحاظ سے فریج والا ہے، کیونکہ سلنڈر اگر آپ 2 لیٹر والا سلنڈر لیں گے چھوٹا سا تو اس کی پرائز جو ہے وہ 60 پلس ہے، 60,000 پلس ہے. تو نائٹروجن سلنڈر تو بہت ایکسپینسو ہوتے ہیں. یہ شاپس کے اندر یہ ہمارے پاس لیب میں بھی وہی پڑا ہے، تو وہ -40 تک لے جاتا ہے اتنا ٹمپریچر جو ہے -40 تک. ہائیجینک بی اور نان ہائیجینک بی کو کیسے جنرلی ان کو اس بارے میں اویئرنیس دے سکتے؟ میرا میں جو ریسرچ کے لوگ ہیں وہ تو پوری انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں، محمد لوگ کو تھوڑا سا بتانا ہو کہ جی اس چیز کو آپ ہائیجینک ہے نان ہائیجینک ہے، تھوڑا سا ایک آپ مین پوائنٹس کو کیا کس طرح ان کو بتا رہے ہیں. میں پچھلے 2 یا 2.5 سال سے ان کے اوپر کام کر رہا ہوں. تو میں نے جو چیز آبزرو کی ہے نمبر آف ایکسپیریمنٹس کے بعد یا سیریز آف ایکسپیریمنٹس کے بعد، کہ ایسی بیز جو اپنے ڈبے کی صفائی رکھتی ہیں، جو ڈبے صاف رکھتی ہیں، وہ انہی کے اندر سے وہ اسٹرین نکلتی ہے، یا وہی بیز ہوتی ہیں جو ہائیجینک بیہیویئر شو کرواتی ہیں، ٹھیک ہے، جو صفائی پسند ہوتی ہیں. اور وہ بیز جو اتنا زیادہ خیال نہیں رکھتی، بس ٹھیک ہے پاپولیشن کو تعداد کو بڑھائیں ٹھیک ہے، ان کے اندر وہ جین یا وہ کریکٹر شو نہیں ہوتا. تو جو ایک ڈومیننٹ کریکٹر میں نے یہ دیکھا ہے کہ جن کے باکسز کلین ہوتے ہیں، صاف ہوتے ہیں، ان کو آپ